نبی کی وہ خوابوں میں زیارت کریں گے، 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 درودوں کی دل سے جو کثرت کریں گے، درودوں کی دل سے جو کثرت کریں گے، مجھے بخش دے گا خدا روز محشر، مجھے بخش دے گا خدا روز محشر، مجھے بخش دے گا خدا روز محشر، میری مصطفیٰ جب شفاعت کریں گے، میری مصطفیٰ جب شفاعت کریں گے، مثال ان کی دے گا یہ سارا زمانہ، مثال ان کی دے گا یہ سارا زمانہ، مثال ان کی دے گا یہ سارا زمانہ، جو روشن چراغ شریعت کریں گے، جو روشن چراغ شریعت کریں گے، ہیں اقسام سب انبیاء صف بصف پر، ہیں اقسام سب انبیاء صف بصف پر، اقسام سب انبیاء صف بصف پر، رسول خدا ہی امامت کریں گے، رسول خدا ہی امامت کریں گے، قیامت میں راحت انہیں کو ملے گی، قیامت میں راحت انہیں کو ملے گی، قیامت میں راحت انہیں کو ملے گی، نبی سے یہاں جو محبت کریں گے، نبی سے یہاں جو محبت کریں گے، نبی کی وہ خوابوں میں زیارت کریں گے، درودوں کی دل سے جو کثرت کریں گے۔